على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين سورة قلم آية نمبر 7 صدر محترم اسٹیج پر رونق افروز علماء کرام اور دور دراز سے آئے ہوئے مہمانان خصوصی میں آپ لوگوں کے سامنے ایک ایسا عنوان لے کر آئی ہوں کہ جس کے بغیر انسان رہنا نہیں چاہتے کھانا ایک ٹائم کا نہ ملے تو چلے گا لیکن اس چیز کے بغیر رہنا جیسے تن بدن میں آگ لگ گئی ہو اور وہ چیز ہے موبائل محترم سامعین آخر یہ موبائل کیا چیز ہے کہ ان کو اتنی عزت دیا جا رہا ہے بچے ہو یا بچیاں جوان ہو یا بوڑھے عورت ہو یا مرد سب لوگ ان کو بہت سنبھال کر رکھتے ہیں آخر اس موبائل کا مقصد کیا ہے کہ وہ لوگ اس کی حفاظت سے گزرنے کو تیار ہے میرے بھائیو جب آپ اس موبائل کے بارے میں سرچ کرو گے تو آپ لوگوں کو معلوم چلے گا کہ اس کا مقصد ہے اپنے باتوں کو دوسروں تک پہنچانا چاہے وہ کسی بھی ضلع میں ہو اسٹیٹ میں ہو چاہے کوئی بھی کنٹری میں یا دنیا کے کونے میں ہو اپنی باتوں کو صاف طریقے سے پہنچانا اور ان کی باتوں کو سنانا یہی ان کا مقصد ہے محترم سامعین ایک دن حافظ اکبر صاحب موبائل سے سوال کیا کہ اے میرے دوست آخر تم کون سا عمل کرتے ہو کیا تمہارے اندر خوبی ہے کہ پوری دنیا کے مرد عورتوں کے دلوں پر راج کرتے ہو چھوٹا ہو یا بڑا امیر ہو یا غریب لڑکا ہو لڑکی سب لوگ تم پر فدا ہے اور تمہیں حاصل کرنے کے لیے جانوں کی بازی لگانے کو تیار ہے اور تمہارے بنا سفر تو دور کی بات گھر پر رہنا ناممکن سا معلوم ہوتا ہے تو موبائل مسکراتے ہوئے حافظ اکبر صاحب کو جواب دیا کہ میں آپ کو کیا بتاؤں صاحب میرے اندر کوئی خاص عمل نہیں ہے میرے اندر زیادہ کوئی خوبی بھی نہیں بس میں ایک چیز پر ہمیشہ قائم رہتا ہوں اور وہ چیز ہے جس مقصد کے لیے مجھے تیار کیا گیا یعنی اپنے مقصد میں ڈٹے رہنا چاہے کوئی بھی مشغولیت ہو میں سارے مشغولیت کا سینہ پھر کے اپنے مقصد پر کھڑا کرتا ہوں اور یہ ظاہر بات ہے میرے بھائیو آپ موبائل پر غور فکر کر کے دیکھو کہ ہم موبائل میں کتنی کتنی چیزیں ہیں یوٹیوب ہے فیس بک ہے واٹس ایپ ہے ٹویٹر ہے انٹرنیٹ ہے پب جی گیم ہے نہ جانے کتنی کتنی چیزیں اس موبائل میں اپلوڈ ہے اندازہ لگائیے ہم یوٹیوب چلا رہے ہوتے ہیں کال انٹر کرتا ہے تو یوٹیوب بند فیس بک چلا رہے ہوتے ہیں کال گھستا ہے تو فیس بک بند واٹس ایپ چلا رہے ہوتے ہیں ویڈیوز دیکھ رہے ہوتے ہیں پب جی کھیل رہے ہوتے ہیں لیکن کال کا ٹائم ہوتا ہے کال جب بھی انٹر کرتا ہے تو سارے چیزوں کو پیچھے کر کے کال اپنا پوزیشن لے لیتا ہے پھر جب یہ فیس بک واٹس ایپ یوٹیوب اور ٹویٹر انٹرنیٹ اور پب جی شکایت کرتا ہے کہ کیا بات ہے کال جب ہم لوگ یوز ہو رہے ہوتے ہیں تو اپنی انٹری مار کر ہم سبھی کو بند کر دیتے ہو تو کال جواب دیتا ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں صاحب میرے اندر کوئی خاص عمل نہیں ہے میرے اندر زیادہ کوئی خوبی بھی نہیں بے وقوفو شکایت مجھ سے کرتے ہو میرے بنا تم لوگ کیا ہو تمہاری کیا حیثیت تھی تم نہیں جانتے کہ لوگ آخر اس موبائل سے محبت کیوں کرتے ہیں کیوں سمجھتے ہو جان سے اس کو پیار کرتے ہیں کیوں اپنے جان کی بازی لگانے کو تیار ہے کیوں موبائل کی حفاظت کو اسے گزرنے کو تیار ہے صرف اسی لیے کہ میں اپنے مقصد کو کبھی نہیں بھولتا ہر ٹائم اس کے لیے تیار رہتا ہوں اس کے لیے رہتا ہوں میرے دوستو یا تو موبائل اندازہ لگائیے جب موبائل اپنے مقصد کو نہیں بھولا تو پوری دنیا کے انسان اسے محبت کرتے ہیں اور سنبھال کر رکھتے ہیں تو ہم لوگوں کو اللہ نے اس مقصد کے لیے دنیا میں بھیجا ہے کہ ہمیں اپنے مقصد زندگی کو سمجھے ہیں اپنے مقصد پورا کر رہے ہیں نہیں موبائل اپنا مقصد پورا کر رہا ہے تو لڑکا ہو یا لڑکی جوان ہو یا بوڑھے عورت ہو یا مرد سب لوگ اپنے دھڑکنوں سے لگا کر رہتے ہیں اور آج ہم سب دنیا میں آنے کا مقصد کو پیروں تلے رون رہے ہیں اسی لیے ہم مسلمانوں کو کبھی گاجر مل کی طرح کاٹا جا رہا ہے تو کبھی ستایا جا رہا ہے تو کبھی جلایا جا رہا ہے تو کبھی معصوم بہنوں سے سر دوپٹہ کھینچا جا رہا ہے تو کبھی باعث عورتوں کی عزت کو تار تار کیا جا رہا ہے اور آج پوری دنیا میں ہم مسلمان پریشان ہیں آخر کیوں صرف اسی لیے کہ آپ دنیا میں آنے کا مقصد کو پیر تلے رود رہے ہیں حضرات ذرا موبائل پر ایک غور فکر کر کے دیکھو کہ ہم موبائل میں کہ ہم پاپ جی گیم کھیل رہے ہوتے ہیں یہ کتنا نشہ والا کھیل ہے کہ دکاندار موبائل میں پاپ جی گیم کھیل رہا ہوتا ہے کسٹمر دکان سے چلا جاتا ہے کوئی کسٹمر کھڑا رہتا ہے ویٹ کرتا ہے لیکن اس کو سامان دینے کے فرصت تک نہیں ہوتی اسی میں لگا رہتا ہے اتنے میں کسی بھائی یا بندھو کا کال انٹر کرتا ہے تو پاپ جی پاپ جی سب بند ہو جاتا ہے اور اس کو کینسل کرنا پڑتا ہے تو میرے بھائیو اتنے بیزی ٹائم میں بھی کال اپنا مقصد پورا کر رہا ہے تو بھلا بتائیے میرے دوستو موبائل کو سب کیوں نہیں چاہے گا اسی طرح اگر ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں اپنے مقصد کو پورا کریں تو کیا اللہ ہم لوگوں کو ذلیل و خوار کرے گا ہرگز نہیں
نہیں ہم ضرور کامیاب ہوں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم لوگوں کو مقصد